मसीह खुदावंद में प्यारे भाई और बहनों, आज की तलावतें हमें दावत देती हैं कि हम खुदा की पैरवी सारे दिल और सारी जान के साथ करें। खुदा जो हम तमाम इंसानों का पैदा करने वाला है और हमसे बेपनाह मोहब्बत करने वाला खुदा है, वो चाहता है कि हम सारे दिल और सारी जान के साथ, सारी अकल के साथ उसकी पैरवी करें। आज की पहली तलावत जो है ये इर्मिया नबी के सहीफे में से ली गई है। इर्मिया नबी जिसने 6ठी सदी कबल आज मसीह नबूवत की खिदमत का काम सरअंजाम दिया। नए अहदनामे में इर्मिया नबी की किताब के 40 ऐसे बराह रास्त हवाला जात पाए जाते हैं जो खुदा यसुह मसीह की ज़िंदगी, मौत और उसके जी उठने के बेदों की तरफ इशारा करते हैं। यकीनन इर्मिया नबी एक दलेर और बाहिम्मत नबी था। ये हज़रत मूसा की तरह तनबी करने वाला है, बनी इस्राएल कौम को झिड़कने वाला है और खुदा की पाक मर्जी को उन पर जाहिर करने वाला है ताकि लोग वफादारी के साथ खुदा की पैरवी करें और सारे दिल के साथ पैरवी करें। आज की जो पाक अंजील है इसमें भी खुदा यसुह मसीह पैरवी की दावत देते हैं, शागिर्दी की दावत देते हैं। और मुकद्दस पतरस जिसने खुदा यसुह मसीह के लबे मुबारक से उसके दुखों, उसकी मौत और उसके जी उठने की जब पेशन गोई सुनी तो वो अपनी गहरी ख्वाहिश का इजहार करता है कि खुदा यसुह मसीह कभी भी दुख ना उठाए। यकीनन मुकद्दस पतरस जो खुदा यसुह मसीह से बेपनाह मोहब्बत करने वाला शागिर्द था, जब उसने खुदा यसुह मसीह के लबे मुबारक से दुखों का तज़किरा सुना, दुखों की पेशन गोई सुनी, मौत का जिक्र सुना, तो वो बरमला कहता है कि खुदावंद तेरी सलामती हो, ये तुझ पर कभी वाक़े ना हो। और इस पर खुदा यसुह मसीह उसको तनबीह करते हैं, झिड़कते भी हैं कि ऐ शैतान मेरे सामने से दूर हो, तू मेरे लिए ठोकर का बायस है, क्योंकि तू खुदा की बातों का नहीं बल्कि आदमियों की बातों का ख्याल रखता है। याद रहे कि खुदा यसुह मसीह का मुकद्दस पतरस को झिड़कना और ऐसे सख्त अल्फाज इस्तेमाल करना, इसका ये मतलब नहीं है कि खुदा यसुह मसीह के उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है, कोई वास्ता नहीं है, बल्कि खुदा यसुह मसीह इस बात को वाज़े करना चाहते हैं मुकद्दस पतरस पर भी और बाकी शागिर्दों पर भी, ताकि वो इस बात को बखूबी समझ जाएं कि पाक अंजील के लिए दुख और सलीब उठाना सारी दुनिया की खुशनुदी से अफजल है। और यही वो नुक्ता है जिस पर खुदा यसुह मसीह चाहते थे कि मुकद्दस पतरस ईमान ले आए और इस बात को सारे दिल के साथ कबूल कर ले कि पाक अंजील की मुनादी के लिए दुख उठाना, सलीब उठाना ये एक बुनियादी शर्त है। और इसी बात के लिए वो मुकद्दस पतरस की तरबियत करते हैं ताकि वो अपने इस ईमान में मजबूत हो जाए, ताकि वो पाक अंजील के प्रचार के लिए हर किस्म की खुशी को कुर्बान करने वाला बन जाए और पाक अंजील के प्रचार के लिए हर किस्म की अजियत और दुख को बर्दाश्त करने वाला बन सके। इसलिए खुदा यसुह मसीह ये सख्त अल्फाज उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। फिर खुदा यसुह मसीह शागिर्दों को दावत देते हैं कि अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो वो खुद इनकारी करे, अपनी सलीब उठाए और मेरे पीछे हो ले। यकीनन ये खूबसूरत दावत है और इस दावत में चंद अल्फाज इंतहाई काबिल गौर हैं और ये अल्फाज सलीब और खुद इनकारी, दो अल्फाज हैं जिन पर खुदा यसुह मसीह ने जोर दिया है कि अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे खुद इनकारी करे और अपनी सलीब उठाए। यकीनन सलीब जो है ये
اذیت کا نشان ہے، اذیت کی علامت ہے۔ رومی حکومت جب کسی کو باغی کی حیثیت سے یا مجرم کی حیثیت سے سزا دیتے تھے تو وہ اس کو مصلوب کرتے تھے، لہذا صلیب پر مصلوب کرنا یہ ایک رومی سزا کا طریقہ کار تھا تاکہ لوگوں کو عبرت سکھائی جائے، تاکہ وہ کبھی بھی حکومت کے خلاف سرکشی نہ کریں، حکومت کے ہمیشہ تابع رہیں۔ اس لیے وہ اس قسم کی سزا دیتے تھے، اور یہ سزا ان کو دی جاتی تھی جو مجرم ہوتے تھے اور جو باغی ہوتے تھے، جو حکومت کے خلاف اور بادشاہ کے خلاف بغاوت کرتے تھے، ان کو ایسی سزا دی جاتی تھی۔ اور خدا یسوع المسیح جس میں کوئی گناہ نہیں تھا، کوئی جرم نہیں تھا، لیکن پھر بھی ان کو یہ صلیبی موت دی گئی، اور خدا یسوع مسیح اپنی اس صلیبی موت کو سامنے رکھتے ہوئے شاگردوں کی تربیت کرتے ہیں کہ اگر میرے پیچھے آنا ہے تو پھر صلیب کے لیے تیار رہو۔ لہٰذا شاگردی کے تقاضے میں دو نقطے ہیں، اور یہ صلیب اٹھانا اور خود انکاری کرنا ہے۔ مقدس جروم جو ہیں وہ اس بات پر روشنی ڈالتے ہیں کہ خود انکاری سے کیا مراد ہے۔ خود انکاری کا مطلب صرف یہی نہیں ہے کہ چیزوں کو ترک کرنا یا چھوڑ دینا، بلکہ اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ میری ذات کچھ نہیں ہے، خدا کے سامنے میں ناچیز ہوں، میرا ذاتی کوئی دعویٰ نہیں ہے اور میری کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اپنی ذات کو خالی کر دینا، جیسے مقدس پولس رسول خدا یسوع مسیح کی حلیمی اور عاجزی کو دیکھ کر کہتا ہے کہ اس نے اپنی ذات کو خالی کر دیا۔ لہذا صلیب اٹھانے کے لیے جو مقدس پولس رسول الفاظ استعمال کرتے ہیں، ان میں ہمیں بخوبی شاگردی کے اس دعوت نامے کی سمجھ آ جاتی ہے کہ یسوع المسیح جب اپنے شاگردوں کو کہتے ہیں کہ خود انکاری کرو اور اپنی صلیب اٹھاؤ، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب اپنی ذات کو خالی کرنا ہے۔ لیکن اگر ہماری ذات خواہشات سے، دنیاوی خواہشات اور چیزوں سے بری ہوئی ہے تو ہم کبھی بھی اپنے آپ کو خدا کے ساتھ بھر نہیں سکتے، یہ خلا کبھی بھی پر نہیں ہو سکتا۔ بہت سے لوگ ہیں جو جینے کے لیے، دنیاوی خوشی کے لیے نہ جانے کتنی تگ و دو کرتے ہیں، کتنا فکر مند رہتے ہیں، لیکن آج خدا یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو ہمیشہ کی زندگی کا اور ہمیشہ کی خوشی کا ایک خوبصورت راستہ بتاتے ہیں، ایک ایسا راز بتاتے ہیں جس میں ہمیشہ کی زندگی حاصل کی جا سکتی ہے۔ مسیح خداوند میں پیارے بھائی اور بہنوں، ایک امیر شخص تھا جو خدا یسوع مسیح کے پاس آیا تھا، اور وہ ہمیشہ کی زندگی کی جستجو میں تھا، وہ ہمیشہ کی زندگی کی تلاش میں تھا، اور خدا یسوع مسیح کے پاس آ کر کہتا ہے کہ اے خداوند میں کیا کروں کہ ہمیشہ کی زندگی پاؤں؟ اور خدا یسوع مسیح نے اس کو کہا کہ تو حکموں پر عمل کر، اور وہ کہتا ہے کہ میں ان حکموں پر تو بچپن سے عمل کرتا آیا ہوں، اور کوئی چیز مجھے بتا۔ اور خدا یسوع مسیح اس کو کہتے ہیں کہ جا اپنا سب کچھ بیچ ڈال اور غریبوں میں تقسیم کر دے اور میرے پیچھے ہو لے۔ اس پر وہ شخص اداس ہو کر چلا گیا کیونکہ اس کی بہت زیادہ دولت تھی۔ یہ شخص یقیناً سمجھتا ہے کہ میں نے سب کچھ پا لیا ہے اور اب مجھے کسی اور قربانی کی ضرورت نہیں ہے، لیکن سب کچھ ہونے کے باوجود اس نے سب کچھ کھو دیا ہے۔ جب اس نے ہمیشہ کی زندگی کی دعوت کو کھو دیا ہے تو اس نے سب کچھ کھو دیا ہے، اور جس نے خدا کو پا لیا ہے اس نے سب کچھ پا لیا ہے۔ اگر خدا آپ کی زندگی میں نہیں ہے تو آپ کی زندگی میں کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ اپنی زندگی کے خلا کو چیزوں کے ساتھ کبھی بھی بھر نہیں سکتے۔ اپنی ذات کے خالی پن کو خدا کی موجودگی سے بھر کر دیکھیے، یقیناً آپ کو زندگی کی خوشی اور باطنی سکون حاصل ہو جائے گا۔ اور یہی خدا یسوع مسیح
آج ہمیں یہ نعمت، یہ فضل اور یہ تحفہ دینا چاہتے ہیں تاکہ ہم یسوع المسیح کی شاگردی میں آ کر اس کی پیروی کر کے ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن سکیں اور خدا کی حضوری اور موجودگی کے ساتھ اپنی زندگی کے خلا کو پر کرنے کی کوشش کریں تاکہ ہم یہی زندگی اور یہی باطنی سکون دوسروں کے ساتھ بانٹنے والے بن سکیں۔ خدا ہمیں ایسا کرنے کی توفیق دے، آمین۔ دوستی کا پیمبر، ریڈیو ویریتاس ایشیا۔